वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा है कि गिरजा घरों पर कोई हमला करे तो मुसलमानों पर फर्ज है कि जहाद करें। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जड़ावाला में क्रिश्चियन कॉलोनी का दौरा किया। उन्होंने सानहे मुतासरीन मकानात और गिरजा घरों की सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने जड़ावाला के मुतासरीन से मुलाकात भी की। जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ उनकी अहलिया भी हैं। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए काजी फाइज ईसा ने वाक़े को 3 दिन गुजर गए हैं, मुतासरा गलियां साफ नहीं की गईं। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने डिप्टी कमिश्नर से नाराजगी का इजहार करते हुए हिदायत की कि क्रिश्चियन कॉलोनी की गलियों की फौरी सफाई कराई जाए। उन्होंने कहा कि कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो हजरत ईसा को पैगम्बर न माने। यह कुर्बत तो हमारी है, आपसे ज़्यादा मुझे भी दुख हुआ है। ऐसा नहीं कि मैं कोई लफ्ज़ी बात कर रहा हूँ, आपको हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में मदद करूँगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, आपको चर्च बनाने का इतना ही हक है जितना मुसलमानों को मस्जिद बनाने का है। किसी में कोई तफरीक नहीं, कोई मेहरबानी नहीं, ये आपका पूरा हक है। सबसे ज़्यादा फ़र्ज़ मुसलमानों का है कि आपकी मदद करें। जस्टिस काजी फाइज ईसा दानिश स्कूल में मुतासरीन से मुलाकात के बाद रवाना हो गए। और बुलेटिन के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए बात करें सानिया जड़ानवाला के बाद शहर में जिंदगी मामूल पर आ गई है। मुतासरा मसीही खानदानों ने घरों को वापसी शुरू कर दी है। फैसलाबाद की तहसील जड़ानवाला में 16 अगस्त को अफसोसनाक वाक़े के बाद बंद किए गए सरकारी और निजी इदारे मामूल पर के मुताबिक खुल गए हैं। अमन अमान बरकरार रखने के लिए रेंजर्स की 2 कंपनियां स्टैंड बाय कर दी गई हैं, जबकि सान्हे के बाद से अब तक कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जलाओ घिराव पर उकसाने वाले मरकजी मुलजिम समेत 150 अफराद को हिरासत में ले लिया है। अदालत से जिस्मानी रिमांड मिलने पर पुलिस ने 128 मुलजिमान को नामालूम मकाम पर मुंतकिल करके तफ्तीश शुरू कर दी। पुलिस की जानिब से वाक़े के मजीद 3 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं, जिनमें दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल, सरकारी और निजी इमलाक की तोड़ फोड़, जलाओ घिराव समेत 9 दफात शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा में निगरां काबीना में 9 वज़रा ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाउस में निगरां काबीना की हल्फ बर्दारी की तकरीब हुई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा गुलाम अली ने निगरां काबीना के अरकान से हल्फ लिया। तकरीब में निगरां वज़ीर आला मोहम्मद आज़म खान और दीगर आला हुक्काम भी शिरकत की। सईद मसूद शाह, फिरोज शाह जमाल, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर, अहमद रसूल बंगश, आशिफ रफ़ीक और डॉक्टर नजीबुल्लाह बहसियत वज़रा काबीना का हिस्सा बन गए हैं। इसके अलावा निगरां वज़रा में डॉक्टर मोहम्मद कासिम जान, जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन शाह और सैयद आमिर शामिल हैं। और अब बात करेंगे पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कमीशन से मुकर्रर वक्त पर इंतखाबात कराने का मुतालबा। जबकि पीपल्स पार्टी के नायब सदर शेर रहमान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के हालिया ऐलान से जाहिर होता है कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियों में 4 माह लगेंगे। ये ऐलान हमारे लिए तशवीश और मायूसी का बायस है। पीपल्स पार्टी मुतालबा करती है कि इलेक्शन कमीशन अपने फैसले और जारी करदा शेड्यूल पर संजीदगी से नजरसानी करे। शेर रहमान ने कहा कि असम्बलियों की जल्द तहलील करने का मकसद इलेक्शन कमीशन को तैयारियों के लिए ज्यादा से ज्यादा वक्त फराहम करना था। पीपल्स पार्टी ने मुश्तरका मफादात कौंसिल के इजलास में नई मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात की तौसीक की थी। इजलास में इस बात पर इत्तफाक किया गया था कि मौजूदा नशिस्तें तब्दील नहीं होंगी। डिजिटल मरदमशुमारी पर जायज तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मरदमशुमारी की बुनियाद पर आम इंतखाबात कराने पर रजामंदी जाहिर की। मौजूदा कौमी और सूबाई नशिस्तों से तब्दीली नहीं होनी, इसलिए हल्का बंदियों का अमल तेजी से मुकम्मल किया जाए। उन्होंने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी और उसके वोटर्स आम इंतखाबात की तारीख के मुंतजर थे, हल्का बंदियों के शेड्यूल के नहीं। इंतखाबात में किसी किस्म की ताखिर मुल्क में सियासी गैर यकीनी और अदम इस्तेहकाम का बायस बनेगी, जिसका मुल्क मुतहमल नहीं। हमारा आइन इलेक्शन कमीशन को पाबंद करता है कि वह असम्बली तहलील होने के 90 दिनों के अंदर आम इंतखाबात कराए। हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि आइन के आर्टिकल 224 के मुताबिक इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे। भारत की जानिब से दरिया सतलुज में पानी छोड़े जाने के बाद पंजाब के मुहल्लिका इलाकों में इमरजेंसी नाफिज करके तमाम सरकारी मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख कर दी गईं। भारत ने दरिया सतलुज में 2,80,000 क्यूसेक पानी छोड़ा, जिसके बाद गंडा सिंह वाला के मकाम से 2,70,000 क्यूसेक करेला पाकिस्तान में दाखिल हो गया। 1995 के बाद सबसे बड़ा पानी करेला छोड़ा गया है। डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा डॉक्टर मोहम्मद दिशान हनीफ ने दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र जिले भर में इमरजेंसी नाफिज करते हुए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर्स को भी तमाम रिलीफ कैंप्स में पुलिस की फराहमी को यकीनी बनाने की हिदायत दी है। डिप्टी कमिश्नर ने तहसील दीपालपुर के हस्पताल बशमूल डिस्पेंसरियाँ हाई अलर्ट रहेंगी। सैलाब ज़दा इलाकों में सरकारी और निजी स्कूलों में मकामी तातीलात होंगी। जानवरों के लिए अद्वियात की फराहमी भी यकीनी बनाई जाएगी।
اور بات کریں گے سیالکوٹ میں پی ٹی آئی کے رہنما عثمان ڈار کی رہائش گاہ، فیکٹری اور سیکریٹریٹ سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ سیل کر دیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق عثمان ڈار اور عمر ڈار دہشت گردی سمیت متعدد مقدمات میں اشتہاری ہیں۔ جائیدادوں کو عدالتی حکم پر سیل کیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے سول جج قدسیہ بانو کے حکم پر جائیداد سیل کر کے ترقی کے نوٹسز بھی لگا دیے گئے ہیں، جبکہ دوسری ہی جانب سوشل میڈیا پر بیان جاری کرتے ہوئے عثمان ڈار نے کہا ہے کہ سیالکوٹ میں میرا گھر، فیکٹری، کاروبار مکمل سیل کر دیا گیا ہے۔ ہر قسم کی پراپرٹی کو سیل کر کے میری بوڑھی والدہ، اہل خانہ اور بچوں کو گھر سے نکال دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ میرے گھر کی پردہ دار خواتین اور بچوں کو گھر سے نکال کر سڑک پر چھوڑ دیا گیا۔ میری بیوہ، ماں، اہلیہ اور بہنوں کو بھی زبردستی گھر سے نکال کر میرا اور میرے خاندان کو مکمل طور پر کاروبار بھی سیل کر دیا گیا ہے۔ عثمان ڈار کا کہنا ہے کم از کم 2500 افراد فیکٹریوں میں کاروبار کرتے ہیں جن سے پراپرٹیز کو سیل کر دیا گیا ہے۔ وہ میرے لیے اکیلے کی ملکیت نہیں ہے۔ ظلم اور بربریت کی اس سطح تک گر چکا ہے کہ وہ ناقابل بیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی مشینری پوری قوت سے میرے خاندان پر ٹوٹ پڑی ہے۔ ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے سر سے چادر چار دیواری کھینچنے والے اللہ کے انصاف سے ڈریں۔ آزاد ملک میں ہم سے جینے کا، رہنے کا حق چھین لیا گیا۔ جعلی مقدمات بنا کر انتقامی کارروائی کے لیے اپنی ہی سرزمین پر اشتہاری بنا دیا گیا۔ مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ الیکشن فروری میں ہوں گے۔ اگر پرانی حلقہ بندیوں پر انتخابات کرائے گئے تو وہ غیر آئینی ہوں گے۔ سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا پیپلز پارٹی کا اعتراض سر آنکھوں پر ہے، تاہم مردم شماری جب نوٹیفائی ہو جائے تو حلقہ بندیاں اسی حساب سے ہوتی ہیں۔ آئینی تقاضا ہے کہ 2018 کے بعد الیکشن نئی مردم شماری کے تحت ہوگا۔ حلقہ بندیاں آئینی تقاضا ہے، اس کو پورا کیے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے، کیا یہ ہم سمجھیں کہ پیپلز پارٹی کو آرٹیکل 51 کلاس 5 کا معلوم نہیں تھا؟ مردم شماری کو اتفاق رائے سے نوٹیفائی کیا گیا۔ 6 سال سے مردم شماری کا معاملہ چل رہا تھا۔ سی سی آئی میں پیپلز پارٹی موجود تھی۔ میں اس بات کا حامی تھا کہ الیکشن 90 روز کے بجائے 60 روز میں ہونی چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان کائرہ نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے مردم شماری کے نتائج پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ ہم سیاسی معاملات کو عدالتوں میں جا کر حل کرنے کے حق میں نہیں ہیں۔ قمر زمان کائرہ نے کہا 2017 کی مردم شماری کے پروویژنل نتائج کو منظور کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2017 کی مردم شماری متنازع تھی، نئی کا عمل وقت پر شروع ہوا۔ پی پی رہنما نے بھی مزید کہا کہ مردم شماری کے نتائج میں غلطیوں کا امکان ہوتا ہے۔ پی پی نے نتائج پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سیاسی معاملات کو عدالتوں میں لے کر جانے کے حق میں نہیں ہے۔ سابق وزیر دفاع اور نون لیگ کے سینئر رہنما خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ مسلم اکثریت کی پاکستانیت پر اجارہ داری نہیں۔ سوشل میڈیا پر خواجہ آصف نے ایک عیسائی بچے کی تصویر شیئر کی جو اپنی والدہ کو دلاسا دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بچے کا لباس وطن سے اس کی محبت اور رشتے کی شہادت ہے۔ نون لیگ رہنما نے مزید کہا کہ مسلم اکثریت کی پاکستانیت پر اجارہ داری نہیں، اس اجارہ داری کے دعوے دار غیر مسلم پاکستانیوں سے محبت کی حق بھی چھین رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی مقاصد حکمرانی کو طول دینے کے لیے مذہبی جنون کا استعمال معمول بن گیا ہے۔ خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کا سوچیں، اس کی بقا کی فکر کریں، غیر مسلم پاکستانیوں کو بھی سینے سے لگائیں اور برابری کا حق دیں۔ انہوں نے کہا کہ رب العالمین کے احکام اور رحمت العالمین کے سنت پر عمل کریں۔ اور اب خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے سربراہ پرویز خٹک کا کہنا ہے کہ میرے ساتھ اس وقت 35 سے 40 الیکٹیبلز ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو انتخابات میں لگ پتا جائے گا۔ پرویز خٹک نے اپنے بیان میں کہا کہ الیکٹیبلز کے علاوہ اور بھی لوگ رابطے میں ہیں۔ میں نے کئی شمولیتیں روکی ہوئی ہیں۔ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے سربراہ کا کہنا تھا الیکٹیبلز کے اپنے ووٹ ہوتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا فروری میں الیکشن ہر حالت میں ہونے جانے چاہیے۔ معاملہ عدالتوں میں گیا تو انتخابات فروری سے بھی آگے جا سکتے ہیں۔ پرویز خٹک کا مزید کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی اسلام آباد میں بیٹھ کر پورے ملک کو چلانا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے تھے کہ فوج کے خلاف انقلاب لانا چاہتے ہیں۔ کینیڈا میں بڑے پیمانے پر جنگلات میں آگ لگ گئی۔ آگ سے متاثرہ شمال مغربی علاقوں سے تقریباً 22,000 افراد بے گھر ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کینیڈا میں 1100 مقامات پر جنگلات میں آگ لگی ہے۔ برٹش کولمبیا میں جنگلات کی آگ تیزی سے پھیلنے لگی ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق آگ سے 13.2 ایکڑ رقبہ جل کر خاکستر ہو چکا ہے۔ برطانوی میڈیا کا کہنا ہے کہ کینیڈا کے جنگلات میں لگی آگ دہائی کی بدترین آگ قرار دی جا رہی ہے۔ واضح ہے کہ کینیڈا کے جنوبی اور شمالی حصے میں جولائی میں سب سے زیادہ گرم درجہ حرارت تھا جو 37 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا تھا۔
اور بلٹن کے اختتام پر آپ کو بتائیں پاکستان اور افغانستان کے مابین 3 میچوں پر مشتمل سیریز کے لیے شائقین کرکٹ کے لیے فری انٹری کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ سری لنکا میں افغان بورڈ کے میزبانی میں ہونے والی پاک افغان ون ڈے سیریز کے لیے شائقین بغیر ٹکٹس اسٹیڈیم میں آ کر میچز دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان پہلا ون ڈے 22 اگست، دوسرا میچ 24 اور تیسرا 26 اگست کو ہوگا۔ سیریز کے میچز ہمبنٹوٹا اور کولمبو میں شیڈیول ہے۔ دوسری جانب قومی ٹیم کے کرکٹرز نے افغانستان کے خلاف سیریز سے قبل جمعے کو تربیتی کیمپ میں حصہ لیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔